बैरिस्टर अकील साहब, अब चले उन्होंने तो पीछे हट गए, उनसे मैनेज नहीं हुआ, उससे मिस हैंडलिंग हुई, लेकिन हुकूमत ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे क्या कुछ सोच रही है कि खान साहब की आँख का मामला है, उनकी जो बहनें कह रही हैं, फैमिली कह रही है, डॉक्टर्स कह रहे हैं हम हॉस्पिटल ले जाएं, एडमिट करा दें, ट्रीटमेंट करा दें प्रॉपर, ज़ाती मालिक से देखिए एक्सेस मैं देके? उसी पे ही, जी बिल्कुल नहीं, मैं उसी पे ही आपको थोड़ी सी गुजारिश कर दूं कि ज़ाती मौलजीन की भी सेटिस्फैक्शन है। जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट डॉक्टर्स थे जिनकी डिमांड खुद की जा रही थी अल-शिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल से, उसके जो हेड हैं डॉक्टर नदीम वो गए। उसके बाद जो मेरी इत्तलात हैं डॉक्टर नौशरवान और डॉक्टर दूसरे जो इनके ज़ाती मौलिज हैं उनका डॉक्टर आसिम, डॉक्टर उनकी आसिम। भी जब उनको ब्रीफिंग दी गई 45 मिनट की बैरिस्टर गौहर साहब के सामने, अल्लामा नासिर साहब के सामने पिम्स में उनको ब्रीफिंग दी गई, फिर उसके बाद डी ब्रीफिंग जो वहाँ पे जो दोनों ये शख्स थे ये इनको कॉल पे जो है दिया गया, और हमने तो उनको कहा कि वो आ जाएं, लेकिन मुतअद्दिद मैसेजेस के बाद भी ना बैरिस्टर गौहर आए ना अलीमा खान साहिबा ने सारा ये मामला किया, और उन्होंने रुकावट बन के और वो सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ी हुई अपने भाई की इलाज के दरमियान और अपनी डॉक्टर्स और दीगर जो सहूलियात हैं उसके दरमियान। और वो सीसा पलाई दीवार इसलिए थी क्योंकि वो पार्टी पे काबिज होना चाहती हैं, वो चाहती हैं कि मैं जो है किसी न किसी तरह पार्टी का नैरेटिव बिल्डिंग मैं करूं। ये तो जुबान से दयाम है और नजर आ रहा है आपको। देखें ना, डील की जहां तक आपने बात की, आपने खुद ही कह दिया, बैरिस्टर साहब, अगर उन्होंने इससे अगर पहले भी माजरत माजरत उन्होंने मैं इससे डील पहले पे भी ये बाद में कहा। आती हूँ सर, जी थोड़ा सा जी इस जरा इस चैप्टर को हम क्लोज कर दें, फिर जी डील पे आते। आप ये जी कह रहे हैं कि अलीमा खान साहिबा ने इसको मामले को किया कि जी वो अपने नैरेटिव बिल्डिंग और पार्टी पे कमांड चाहती थी, तो बहरहाल बहन है ना, तो बहनें चाहती हैं कि अगर भाई का इलाज हो रहा है तो फिर ट्रस्ट नहीं किया नहीं, जा इलाज सकता, तो खुद सब उनकी सबसे प्रेजेंस हो। जबरदस्त प्लस जबरदस्त एक इलाज चीज़ हुआ, और, जो जाती मालिज हैं वो जी भी जी, इस ज़ाती बात मालिज के। की तरफ आ रही हूँ सर, ज़ाती मालिज की जी तरफ आ रही जी हूँ। डॉक्टर आसिम का आपने नाम लिया। डॉक्टर आसिम ने एक वीडियो पैगाम जारी किया, उन्होंने कहा जो मेरी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है उसमें उन्होंने ये बताई तो मैं पार्शली आई वॉज सेटिस्फाइड, बट चूंकि मैंने खुद पेशेंट को देखा नहीं है तो इसलिए ना मैं इस चीज़ की तस्दीक कर सकता हूँ और ना मैं इस चीज़ की तरदीद कर सकता हूँ। मुझे बताया जो गया है उसमें तो मैं सेटिस्फाइड हूँ, लेकिन ये चीज़ें हुई भी हैं, इसकी ना मैं तरदीद कर सकता हूँ ना मैं तस्दीक कर सकता हूँ। वो कब होगी? वो तब होगी जब वो गैर सियासी शख्सियत है, एक डॉक्टर, उनको एक्सेस दी जाएगी सर। नहीं, एक तो बात ये कि जो उनके जाती मौलजीन हैं उनका एक बड़ा पॉलिटिकल एफिलिएशन रहा है खान साहब के साथ, और उनके जो अस्पताल है उसके हवाले से भी उनकी चीज़ें रही हैं। जब वो हुकूमत में भी थे तो हेल्थ रिफॉर्म्स के ऊपर भी डॉक्टर्स उनके साथ काम करते रहे हैं, टू व्हाटएवर एक्सटेंट उनकी पार्टी के साथ भी अलाइन रहे हैं। इसलिए ये पॉलिटिकल एंगल जो है या पॉलिटिकल नेक्सस जो है उसको जो डॉक्टर है आसिम उससे भी, निकाला नहीं जा सकता। डॉक्टर जी फैसल मैं, सुल्तान तो रहे हैं, डॉक्टर आसिम भी रहे। देखिए ये कभी भी नहीं जाती रहे, मौलजीन दोनों जो नहीं। है ये, जी बिल्कुल। और दूसरी जो बात है वो उस हवाले से मैं अगर आपको करूं तो अगर वो खुद सेटिस्फाइड हैं, जब उन्होंने खुद कह दिया और ये बताएं कि क्या उनकी एक्सपर्टीज क्या है, क्या वो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हैं या वो रेटिना के स्पेशलिस्ट हैं, वो क्या है डॉक्टर। मैं तो ये कहता हूं कि जाती नॉलेज की किसी को भी जेल मैनुअल के मुताबिक रसाई नहीं होती, लेकिन यहाँ पे ओवर एंड अबव जाके भी जो जो दौरे हुकूमत रहे, चाहे वो इनका रहा चाहे हमारा रहा, बिल्कुल इससे पहले भी डॉक्टर आसिम मिल चुके हैं, या डॉक्टर पैनल्स पे फैसल होते जो भी थे। इनके जाती नॉलेज थे वो डॉक्टर कोर्ट अदनान, ऑर्डर के थ्रू मिले थे। डॉक्टर जी अदनान। नहीं, मैं वही बात कर रहा हूँ, हाँ। डॉक्टर अदनान में मिले लेकिन अदालती ऑर्डर के थ्रू मिले ना। ये इनके भी जाती मौलजीन जो है मेरे पास डेट्स के साथ वो नोटेड है, क्योंकि ठीक है, अडयाला जेल के अंदर जो अस्पताल है उसका हिस्सा है और उसका रिकॉर्ड का हिस्सा है कि ये तमाम तर जो इनके जाती मौलज पहले जाके मिलते रहे हैं वो थ्रू कोर्ट ऑर्डर मिले हैं। ठीक है। यहाँ पे नादिर साहब एक सिंपल सी बात ये है कि जब उनकी अभी बिल्कुल सेटिस्फैक्ट्री और तसल्ली बख्श है, उनकी ट्रीटमेंट हो चुकी है और हो रही है, और उसमें सिर्फ 2 इंजेक्शंस गालिबन बाकी हैं जो इतलात हैं। आई एम नॉट अ डॉक्टर, बट जो डॉक्टर्स की बात थी, जो स्पेशलिस्ट की बात थी, वो यही थी कि 2 फर्दर इंजेक्शंस लगने हैं ठीक है। और वो उनकी जो है रिकवरी जो है फास्ट पेस पे हो रही है। तो या तो फिर यही डॉक्टर्स आ जाते जिनको दावत दी गई थी, और फैमिली मेंबर्स में से भी कहा था कि एक बंदा वो आ जाए, कासिम साहब ठीक जो है। उनके कजन है, के भतीजे हैं, भांजे हैं, लेकिन कोई नहीं आया। ठीक है। तो अब ये इंतजार तो नहीं किया जा सकता, 3 दिन ऑलरेडी डिले हो चुका था। जाहिर है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा फैसल चौधरी साहब, मामला ये है कि सुप्रीम कोर्ट के कहने पे ये सारा कुछ हुआ, फ्रेंड्स ऑफ कोर्ट भी बने, सलमान सब्ज़ साहब गए भी, उनका ट्रीटमेंट भी हुआ, उन पर जो है वो एक्सेस भी सब तक दे दी गई, सारा कुछ हो गया,
لیکن اب یہ چیپٹر کلوز ہو گیا. لیکن صحت کے حوالے سے جو کنسرنز ہیں ان کی فیملی کے, ان کے ڈاکٹرز کے, وہ اپنی جگہ پر ہے. کیا کرنا چاہیے اب پی ٹی آئی کو؟ اس کو عدالتوں سے انصاف ملنے کی امید ہے, یا مزاحمت تو کر کے دیکھ لی, کچھ نہ بنا, اب کیا کرے؟ دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ حکومت نے 4 مہینے کا ڈیلے کیا. اگست میں شکایت ہوئی, اس سے پہلے بھی تھی, اور انہوں نے آپتھمولوجسٹ جو ہیں وہ نارمل جو ہیں آنکھ کے ڈاکٹر ان کو دکھاتے رہے, حالانکہ یہ ریٹنا کا معاملہ ہے. ریٹنا جو ہے وہ پارٹ آف دا برین ہوتا ہے ٹیکنیکلی اسپیکنگ. آئی وڈ ناٹ گو ان ٹو ڈیٹیلس. اور ریٹنا کی جو پرابلم ہوتی ہے اس کے لیے آپ کو فوری طور پہ جو ہے وہ علاج کی ضرورت ہوتی ہے, وہ بھی اسپیشلسٹ کرتا ہے, وہ کوئی عام آدمی کرتا نہیں. اور جیل کے ہاسپٹل میں تو یہ سہولت آئی نہیں ہے, اور ایون پیمز میں بھی نہیں ہے. اور ان کے جو ڈاکٹرز عاصم اور فیصل سلطان جو ہیں بالکل نان پولیٹیکل اینٹیز ہیں. کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا انہوں نے کبھی پالیٹکس پہ گفتگو کی ہو. ایون جب ان ملاقاتیں کرائی بھی ہیں تو باہر آ کر انہوں نے صرف ہیلتھ کے اوپر بات کی ہے. ایشو یہ ہوتا ہے سیٹسفیکشن کا, جو جس کی طرف آپ نے بھی اشارہ کیا. یعنی اگر ایک فیملی ڈاکٹر چلے جاتے ہیں, میں خود اپنے بچوں کے ڈاکٹر جو ہیں وہ میرے کنسلٹنٹ ہیں, میں اپنی ہر چیز کی ان سے پوچھتا ہوں, پہلے وہ ریکمینڈ کرتے ہیں اور آگے جاتا ہوں. سو یہ ڈاکٹر کے اوپر ٹرسٹ کا ایک ہوتا ہے نا جی, آپ کس ڈاکٹر کے پاس آپ کو ٹرسٹ ہے. تو یہ جو اب پی ٹی آئی کی طرف سے بھی یہ بات مس ہینڈل اس طرح سے ہو گئی کہ احتجاج اور یہ چیزیں جو ہے نا, یہ اس وقت ضرورت نہیں تھی. اس وقت ہوتی ایک کمیٹی بنتی 3-4 بندوں کی, اور اس میں فیملی کے بھی ممبر ہو جاتے, 1 آدھا یا 2 جو جس طرح سے بھی بنانی ہے, تو وہ گورنمنٹ سے انگیج کرتے, اور عمران خان صاحب کی ہاسپٹلائزیشن جو ہے وہ پرائیورٹی ہوتی, ان کا ٹریٹمنٹ پرائیورٹی ہوتا. یہ جو احتجاج میں چلے گئے, اور پھر احتجاج میں پارلیمنٹ میں بیٹھنا, کے پی ہاؤس میں بیٹھنا, پھر وہاں سے جو کے پی میں ہوا, ان سب کا کوئی افیکٹ تو ہوا کوئی نہیں, مطلب ہونا بھی نہیں تھا. جس طرح سے ابھی علیمہ بی بی نے جو بات کی ہے, اس سے کمزوری کا تاثر آیا ہے. اور ہم یہ چیزیں ان کو سمجھا کے بہت پہلے سے بھی خان صاحب کو بھی ان کو کہ دیکھیں اس طرح سے بات نہیں بنتی. یہ تو آپ کو ایک تو فیملی کو یہ معاملات میں ہونا نہیں چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ حساسیت ہوتی ہے رشتوں میں, اور سینسٹیوٹی کی وجہ سے جذباتی ہو جاتے ہیں. وہاں پہ ہمیشہ جذبات مغلوب اوور ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس میں پھر آ کے آپ ہر کسی کا نام لے دیتے ہیں, اور پھر نام لینے والے جو ہیں وہ بیرسٹر عقیل وغیرہ سے تو بہت تگڑے ہیں, اور ان کی مرضی نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اسی لیے 4 مہینے ڈیلے بھی ہوا ہے, اور ان کے علاج کی وجہ میں ڈیلے کی وجہ سے ریٹنا بھی ہوا ہے. تو دونوں طرف سے اب حکومت جو ہے اس نے بھی اگر فار ایگزامپل بریفنگ دی ہے, تو عمران خان صاحب سے ملاقات کرانے میں ڈاکٹرز کی آپ کو کیا حرج ہے, آپ کرا دیں تاکہ ایک سیٹسفیکشن ہو جائے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. لاسٹ کامنٹ بیرسٹر عقیل صاحب, مذائقہ کیا ہے؟ ڈاکٹر فیصل مجھے یاد ہے وہ ہیلتھ منسٹر تھے, لیکن کووڈ کے دنوں میں وہ ایکٹیو تھے, لیکن میں نے ان کو کبھی نہیں دیکھا کسی پریس کانفرنس میں کہ وہ کسی بھی سیاست کوئی ایک جملہ یا ایک کامنٹ ان کا, اور ڈاکٹر عاصم تو وہ بھی نہیں. تو پھر کیا مذائقہ کیا ہے؟ مطلب کوئی زج کرنا ہے, کوئی بدلہ اتارنا ہے, کوئی تنگ کرنا ہے؟ کچھ نہیں. جی بیرسٹر صاحب لاسٹ کامنٹ, کوئی امید ہے کہ ہاسپٹل ایڈمٹ کیا جائے گا؟ خان صاحب کو لاسٹ کامنٹ سر. دیکھیں نہیں, وہ تبھی ایڈمٹ کیا جائے گا جب ایکسپرٹ اوپینین ہوگا, ڈاکٹرز کا اوپینین ہوگا. کہ میں پہلے بھی یہ کہتا رہا ساری اس ٹریٹمنٹ سے پہلے بھی کہ سارے جو ہیں سیلف سٹائل اسپیشلسٹ بن کے بیٹھ چکے ہیں. یہ ڈاکٹرز کا ایکسپرٹ اوپینین ہونا چاہیے, اور جب ایکسپرٹ اوپینین ہوگا, ان کی ایکسپرٹ ایڈوائس ہوگی, تبھی وہ اسپتال شفٹ ہو سکتے ہیں. یعنی پرسنل ڈاکٹر کو, پرسنل فزیشینز کو ایکسس نہیں دی جائے گی فی الوقت؟ تو مجھے نہیں لگتا کہ پرسنل ڈاکٹرز کو یا پرسنل فزیشینز کو ایکسس ملے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ایٹ دا ٹائم آف ٹریٹمنٹ, اور یہ بھی بڑے کوشیسلی میں کہوں گا کہ جب ان کا اگلا انجیکشن ہونا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اگر ان کا اگلا انجیکشن جو ہے وہ ساری ٹیم جاتی ہے اڈیالہ, اور وہ انجیکشن ان کو انجیکٹ وہاں پہ کیا جاتا ہے ود آل دی اکوپمنٹ, تو پھر ہو سکتا ہے کہ جو 25 تاریخ ہے تب ایک ذاتی نالج میں سے جو بھی ایک شخص ہے وہ وہاں پہ چلے جائے, یا پیمز ہوگا یا اڈیالہ میں ہوگا, ایدر وے جب جہاں پہ بھی وہ ہو. اس کے لیے تو ہاسپٹلائز کرنا پڑے گا نا. ٹھیک ہے, اس کے لیے آپ کو ہاسپٹلائز کرنا پڑے گا. اور آئی تھنک کہ گورنمنٹ شوڈ ہیو اے لارج ہارٹ, اور اس کے اوپر سیاست نہ ہو تو بہتر ہے. دیکھیں ہم تو کھلے ہم بھی تنقید کرتے ہیں پی ٹی آئی کی جہاں پہ مس ہینڈلنگ ہوتی ہے, اور گورنمنٹ کو کیئرلیس نہیں ہونا چاہیے. آپ کی تحویل میں ہے عمران خان صاحب, ذمہ داری ہے ریاست کی,
اور فارمر پرائم منسٹر ہیں آپ کے نواز شریف صاحب بھی اور زرداری صاحب بھی اپنے اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ ان کی بالکل ایکسیس تھی. تو اس طرح سے جو یہ معاملہ ساور ہو رہا ہے عمران خان صاحب کی ہیلتھ کا ایشو ہے, اس میں بالکل سیاست کی سپورٹ نہیں کرتا کسی بھی طرف سے. بالکل درست ہے, بالکل درست بات ہے, کوئی سیاست کی اس میں ضرورت نہیں ہے, بالکل کلیئر اور اوپن اینڈ شارٹ. صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, ان کی آنکھ کا معاملہ ہے, اس میں جو سیاست کی وہ نہیں کرنی چاہیے تھی, جو دھرنے دیے ان کا بھی کوئی حاصل حصول نہیں ہوا, اور فیصل چودھری صاحب کے مطابق وہ کرنے بھی نہیں چاہیے تھے. لیکن بیرسٹر عقیل صاحب کسی قسم کی یقین دہانی کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے کہ پرسنل ڈاکٹرز کو ایکسس دی جائے گی ان کی جو نیکسٹ ٹریٹمنٹ ڈیو ہے 25 فیب کو یا نہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.